घायल तो पुराना है, जैसा है जैसा है जैसा है नसीरा गिरी शायल तो पुराना है। बिला रखी جانے جانا سید الاولین والآخرین رحمت للعالمین شفیع المذنبین خاتم النبیین اکرم الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء علیہ السلام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار صحاب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سلاسل اربع کی بزرگان دین بالخصوص مولا و مابا و ملجا و قبلہ و کعبہ حضور غوث الثقلین ہادی دائین شیخ الجن والانس حضرت سید سلطان شاہ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا و مولا و مابا و ملجا المشائخ نظام الحق و دین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جملہ فقراء صلحاء عرفاء علماء راسخین جس قدر افراد یہاں مجتمع ہیں آپ کے آبا اجداد کی آبا تک خود ہمارے صدور و قلوب العالمین اس سب مسانی کا نور داخل فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الذی لا مانع لحکم ولا ناقض لقضائه والصلاة والسلام على سید الانبیاء وسند الاولیاء واحبابه المعارضین لأهدائه اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لك ذکرک سبحان اللہ صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ پھر تمام محبت جمع کر کے عقیدت سے پڑھیں الصلاۃ والسلام
عارضِ شمس و قمر سے بھی ہے انور کیڑیاں، عارضِ شمس و قمر سے بھی ہے انور کیڑیاں. نہ بھی سمجھ آوے نال پڑھو، عارضِ شمس و قمر سے بھی ہے انور ایڑیاں. جڑا حضور دی محبت وچ گم ہو کے ایڑیاں بھی کہہ دے گا، مقصد خود ہی ہو جائے. ایک کمال ہے حضور دے ذکر وچ. سائیں دے بال مبارک دی گل کرو تاں بخشش، سائیں دے نوح مبارک دی گل کرو تاں بخشش، سائیں دے حال دی گل کرو تاں بخشش، چال دی گل کرو تاں بخشش، آل دی گل کرو تاں ساری سرکار کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں، کوئی شبہ نہیں. اصل میں ہم نے حضور کو سمجھا نہیں ہے، یقین فرماؤ ہم نے حضور کو جانا ہی نہیں ہے. جس نے حضور کو جان لیا وہ میری بات سمجھے پوری طرح، تو جان کوئی بھی نہیں سکتا، حق نہیں ادا کر سکتا، لیکن جس نے قطرہ سمجھا ہے وہ میری بات کو سمجھے گا. جس نے حضور کا تصور کر کے ایڑیاں کہہ دیا اس کی بھی مغفرت ہو جائے. لبیک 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 یا رسول اللہ، جس کا پتہ مصطفیٰ نے دی، اس رب کی قسم جس کا ایک ہونا مصطفیٰ نے بتایا ہے، اس رب کی قسم جو میرے آقا کے حسن و جمال کی قسمیں کھاتا ہے، اس رب کی قسم جس نے میری اور آپ کی مغفرت کا وعدہ آمنہ کے نام. کیا بات ہے، مغفرت میری اور آپ کی ہے، وعدہ حضور سے ہے. یہاں سے ہم اپنی اوقات سمجھیں. اے میرے نارا مارے نا گل ساری سرکار دیے، کب ان کی بات نہیں ہے، میں کل رب غفار دیے گل ساری سرکار. سنے ایک منٹ بات سن لیں، اے گل رب غفار دیے کہ گل ساری سرکار دیے، تمہاری اور میری مغفرت میری اور تمہاری ہے، حضور کی نہیں. مغفرت اس کی ہوتی ہے جو گنہگار ہو، سرکار کی مغفرت نہیں ہے، سرکار کے درجات ہیں. گل بھی سمجھ آئی ہے کہ کوئی نہیں آئی؟ مغفرت میری اور تیری ہے، درود ان پر ہو جن سے وعدہ کیا گیا. زوردار خوشبان شان سے نہیں بولے گا، ہمیں مولوی ہوئے میں سمجھا گا بےمان. تصویروں سے ڈر نہیں لگتا، لیکن جب تم سینہ تو کنارہ مار
ایسے کتنے پہ آسر آپ کے کہتا ہوں میں نے مولوی سارے سنیے میرا اختلاف ہے